اللهم لعن قتلت الفاطمة الزهراء اللهم لعن برأول بردوم برصفوم سیدۃ النساء العالمین صلوات اللہ علیہا کی تدفین کے وقت امیر کائنات صلوات نے فرمایا یا رسول اللہ اگر میری جانب سے اور آپ کے پڑوس میں اتر والی آپ کی جلد منحق ہو جانے والی آپ کی بیٹی کی طرف سے سلام ہو یا رسول اللہ آپ کی برگزیدہ بیٹی کی شہادت سے میرا سب شکیب جاتا رہا ہمت و توانائی نے ساتھ چھوڑ دیا اور آپ کی مفارقت کے حادثہ عظمہ اور آپ کی شہادت کے صدمہ جاگاہ پر صبر کر لینے کے بعد مجھے اس مصیبت سے بھی صبر و شکیبائی سے ہی کام لینا ہوگا جب میں نے اپنے ہاتھوں سے آپ کو قبر کی لحد میں اتارا اور اس عالم میں آپ کی روح نے پرواز کی جب آپ کا سر میری گردن اور سینے کے درمیان رکھا تھا اب یہ امانت پلٹائی گئی گروی رکھی ہوئی چیز چھڑا لی گئی لیکن میرا غم بے پایا اور میری راتیں بے خواب رہیں گی یہاں تک کہ خداوند عالم میرے لیے بھی اس گھر کو منتخب کرے جس میں آپ رونق افروز ہیں وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ کی بیٹی آپ کو بتائے کہ اس پر کس طرح آپ کی امت نے ان مظالم ڈھانے کے لیے ایکا کر لیا جن سے آپ پورے طور پر پوچھیں اور تمام احوال و واردات دریافت کریں یہ ساری مصیبتیں ان پر بیت گئیں حالانکہ آپ کے گزرے ہوئے چند عرصہ نہ ہوا تھا کہ آپ کے تذکروں سے زبانیں بند ہو گئیں آپ دونوں پر میرا سلام جو کسی ملول و دل تنگ کی طرف ہوتا ہے اگر میں اس جگہ سے پلٹ جاؤں تو اس لیے نہیں کہ آپ سے میرا دل بھر گیا اور اگر ٹھہرا رہوں تو اس لیے نہیں کہ اس وعدے سے بزن ہوں جو اللہ نے صبر کرنے والوں کے ساتھ کیا ہے نہج البلاغہ خطبہ نمبر 200